ماشاءاللہ سامنے محترم یتھ محترم جناب قاری شاہد اقبال صاحب ماشاءاللہ جو کہ خطیب اعظم نالی کہلاں اسی گاؤں کی جامع مسجد کے خطیب ہیں، اپنی بہت ہی خوبصورت آواز میں ہمارے دلوں کو معطر منور فرما رہے تھے۔ تے شعر کہندا ہے، علی کا عشق تو مقدر سوار دیتا ہے، محبت دے نال بابا صاحب لان جی نو جملے سمجھ آن، بابا صاحب لان بولن، علی کا عشق تو مقدر سوار دیتا ہے، علی کا بغض تو چہرہ بگاڑ دیتا ہے، علی کے ذکر کو اتنا ادنا نہ سمجھ اے منکر، علی تو وہ ہے جو ایک ہاتھ سے خیبر اکھاڑ دیتا ہے۔ ارے علی تو وہ ہے جو ایک ہاتھ سے خیبر اکھاڑ دیتا ہے، کیونکہ کھوکے کھائیے راج نہیں ہوندا، خالی پنڈا کچھ نہیں ہوندا، بغض ہے دردا دل وچ رکھ کے مکے جائیے پینڈ ہی پیندا حج نہیں ہوندا۔ جنوں سمجھ آ رہی ہتھاں اٹھا کے بابا سے بلند بولو سبحان اللہ، مینوں پتا چلے میں دل دا محبت نال بابا سے بلند بولو سبحان اللہ، کیونکہ علی وہ بلندی ہے، علی وہ بلندی ہے جہاں کوئی جا نہیں سکتا، کم ظرف کے دل میں علی سمان سمان ہی علی تو وہ ہے جسے جانتے ہیں خدا رسول، علی کسی منافق کی سمجھ میں نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، من کنتو مولا علی، علی من کنتو مولا، من کنتو مولا، من کنتو مولا، میرے نبی نے بولا میں جس کا مولا ہے اس کا مولا، لاہور جو پہنچے داتا نے پکارا، اجمیر جو پہنچے خواجہ نے پکارا، سیون جو پہنچے آواز آئی دمست کلندر، دمست کلندر، میرے دل دے اندر، اکھاں دے اندر، میری روح دے اندر، میں مر جاؤں مولا میرے کفن پہ لکھنا میں نوکر تیرا، تو آقا میرا، تو داتا میرا، میری جان جوانی صدیق تبیلی، عمر دا پیارا، عثمان دا تارا، سنو جان دا پیارا، حیدری نارا، کلندری نارا، چشتی نارا، ذرا جھوم کے بولو، لب جھوم کے بولو، نارا اے حیدری، عرض و سما کے اندر ہر جہاں علی علی ہے، عرض و سما کے اندر ہر جہاں علی علی ہے، تنویر لم یزل ہے، حق کی رضا علی ہے، بنیاد عاشقی کی، شاہ نجف کی الفت، ایمان کی جو پوچھو تو مشکل کشا علی ہے۔ نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، سامنے محترم ملک پاکستان کا وہ خوبصورت آواز، گلی گلی نگر نگر آقا تو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے دیپ جلانے والی وہ خوبصورت آواز، تیرا نام نہ بھی لوں تو الحمدللہ دنیا تجھے جانتی ہے، جناب محترم محمد بشارت علی فریدی صاحب، بارگاہ رسالت میں حاضری پیش کرتے ہیں، محبت کے ساتھ استقبال کرنا ہے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، تاجدار ختم نبوت۔